قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين آج کا ہمارا سبق انشاءاللہ سورۃ البقرہ کا آغاز ہے انشاءاللہ اس کی ابتدائی آیات پڑھیں گے پہلے ہم اس کی تدبیر پڑھ لیتے ہیں میرے ساتھ آپ دہرا لیں تھوڑا ہم ایکسپلین کر دیں گے اس کے بعد ہم انشاءاللہ اس کا ترجمہ اور تفصیل کریں گے انشاءاللہ چلے آپ میرے ساتھ دوہرائیں گے اس کی آواز نہ ڈسٹرب کر دیا بس آپ کا ہی کھلا ہے ان کا مائک بالکل کر دیں ہاں سب کے میوٹ او اچھا نہیں دن دیکھیں آپ کے آواز آ رہی ہے صرف میرے والا آپ اپنا چاہیے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام حرکت کے برابر اور میم بھی چھ حرکت کے برابر اس کو لمبا کرنا ٹھیک ہے اور جب میم پر آپ دیکھ رہے ہیں شد ہے تو اصل میں یہ دو میم ہے تو ایک سیکنڈ تک اپنے ہونٹوں کو آپ ہولڈ کریں گے لام اس طرح تو اسے ادغام کہتے ہیں میم کا میم میں ادغام ہوگا تو اچھی طرح اپنے ہونٹوں کو بند کریں گے تاکہ صحیح طرح شد ادا ہو سکے اور ادغام ہو سکے دوبارہ پڑھ لیں ألف لام ميم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه کو موٹا پڑھنا لا ریب فیہ لا ریب فیہ ھدًى للمتقین ھدًى للمتقین تو یہاں آپ دیکھ
دیکھ رہے ہیں لا ریب کے بعد بھی تین ڈاٹ ہیں اور فی کے بعد بھی, تو ان میں سے آپ ایک مقام پر رکیں گے, یا پہلے پر لا ریب پر رک جائیں پھر آگے فی ہی ہدل للمتقین, یا پھر لا ریب فی یہاں کا رک سکتے ہیں. تو یہ تین جو ڈاٹ ان کا مقصد ہوتا ہے کہ آپ پہلے پوائنٹ پہ رک جائیں یا دوسرے پہ رک جائیں. الذین یؤمنون بالغیب زال ہے, یہ بڑا نرم حرف ہے زال, اس کے بعد وہ اللہ زینا پڑھ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ زال جو آواز ہے وہ زا کی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, تو زال بہت نرم ہے. الذین ٹھیک ہے, الذین یؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون آواز آئے گی اور تھوڑا سا اس کو کھینچیں گے اس نون کی ساؤنڈ کو. والذین یؤمنون بما انزل الیک والذین یؤمنون بما انزل الیک, یہ جو انزل زا ہے یہ ہے زا, اس میں سیڈی کی آواز آئے گی, ٹھیک ہے, تو والذین اور زال ہے وہ نرم ہوگا, ٹھیک, انزل الیک وما انزل من قبلک بما انزل الیک وما وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون. تو یہ بات ہو نا وہ یو کو جھٹکے سے پڑھ دیتے ہیں, یو کیوں پڑھ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ یو کو لمبا کرنا ہے, اس کے کہتے ہیں واؤ مدہ, واؤ سے پہلے اگر پیش ہو تو اس کو لمبا کرتے ہیں, جیسے یہاں ہے واؤ ساکن ہے اس سے پہلے یا پر پیش ہے, یو تینو, ٹھیک ہے, اولائک علی ہدن من ربہم وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ تو یہ جو لام ہے اس کو اس پہ کلکلا نہیں کرنا, ٹھیک ہے, بعض لوگ کہتے ہیں ہم المفلحون, ٹھیک ہے, ہم یہ غلط ہے, ہم المفلحون جی. شروع کرتے ہیں ہمیں تفسیر کی, پہلے اس کا ہم ایک بار تفسیر ترجمہ کرتے ہیں, پھر تھوڑا سا الفاظ تشریح کریں گے اور پھر ہم اس کی تفسیر بیان کریں گے انشاءاللہ. تو اعوذ باللہ اور بسم اللہ کی تو تشریح پہلے ہم کر چکے ہیں نا, تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف لام میم, یہ حروف مقطعات میں سے ہیں, حروف مقطعات جو ہیں قطع, اردو کے اندر استعمال تھا قطع کرنا, کسی چیز کو قطع کر کاٹ دینا, تو حروف مقطعات وہ حروف جو الگ الگ کر کے پڑھے جاتے ہیں, کاٹ کر پڑھے جاتے ہیں,
انہیں حروف مقطعات ہے. تو الف لام میم اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی کوئی نہیں جانتا, اس لیے اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے اللہ اعلم بمرادی, کہ اس کا معنی اللہ ہی بہتر جانتا ہے. ہم اس کی تفسیر دوبارہ کریں گے بعد ان شاء اللہ. ذالک یہ الکتاب کتاب ہے, لا نہیں, ریب کوئی شک, فی ہی اس میں. ذالک الکتاب یہ وہ عظیم کتاب ہے, یہ وہ عظیم کتاب ہے. ہم نے عظیم کا لفظ کہاں سے ڈال دیا, حالانکہ یہاں تو کوئی عظیم کا لفظ نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ ذالکہ میں ہمیں معنی ملتا ہے, ذالکہ جو ہے نا یہ اس میں اشارہ ہے کسی چیز کے طرف پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے, جیسے کہ انگلش میں کہتے ہیں دس اینڈ دیٹ. تو ذالکہ کا لفظی ترجمہ ہے دیٹ دیٹ, لیکن یہاں لکھا گیا ہے یہ, تو یہ اشارہ بعید کا, یعنی دور کی جو چیز ہوتی ہے, جیسے وہ دور پہاڑ ہے, دور سورج ہے, وہ بلند عمارت ہے, اس کے لیے دیٹ استعمال ہوتا ہے, ذالکہ استعمال ہوتا ہے. لیکن یہاں جو ہے ذالکہ, یہ علماء نے لکھا کہ ذالکہ اشارہ بعید, اس قرآن کی عظمت کی طرف اشارہ کیا گیا ہے, یعنی وہ چیز جو بہت بڑی ہو, عظیم ہو, اس تک پہنچنا مشکل ہو, جو بہت دور, اس کے لیے ہوتا ہے, اس کی عظمت کی طرف اشارہ ہے ذالکہ استعمال ہوتا ہے. حالانکہ ہونا چاہیے تھا کہ حاضر کتاب لا ریب فی حاضر کتاب, تو ذالکہ اشارہ, اس کی قرآن کریم جو ہے نا یہ عربی محاورے میں نازل ہوا ہے اور عظیم ترین کلام ہے, اس کے ایک ایک حرف میں, ایک ایک لفظ میں آپ کو نکات ملیں گے, بڑے بڑے اشارے پوائنٹس ملیں گے آپ کو. تو ذالکہ لا کر کتاب کی عظمت کا اشارہ کیا گیا, تو اس لیے ترجمہ کرتے ہیں یہ وہ عظیم کتاب ہے, یہ وہ بہت عظیم کتاب ہے, لا نہیں, ریب کوئی شک, ریب ایسا شک جو انسان کو مضطرب رکھے, بے قرار رکھے, اس کو چین نہ لینے دے. تو اس کتاب میں, یہ وہ عظیم کتاب ہے, اس میں کوئی شک نہیں. ہدن ہدایت ہے, ہدن ہدایت ہے, اور دوسرا اس کا ترجمہ ہے ہدایت دیتی ہے, للمتقین متقی لوگوں کے لیے. ہدن ہدایت ہے, للمتقین متقی لوگوں کے لیے. اب متقی کون ہیں؟ الذین, وہ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں, بالغیب غیب پر, ویقیمون اور وہ قائم کرتے ہیں, الصلاۃ نماز, ومما اور اس سے جو, رزقناہم ہم نے رزق دیا انہیں, ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں, والذین اور وہ جو, یؤمنون ایمان لاتے ہیں, بما اس پر جو, انزل نازل کیا گیا, الی کا طرف آپ کے, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وما اور جو, انزل نازل کیا گیا, من پہلے سے, قبل آپ سے پہلے, من قبلک آپ سے پہلے, وبالآخرہ اور آخرت پر, ہم وہ, یوقنون یقین رکھتے ہیں, اولئک یہی لوگ ہیں, علی ہدن ہدایت پر, من ربہم اپنے رب کی طرف سے, واولئک اور یہی لوگ ہیں, ہم وہی, المفلحون جو فلاح پانے والے ہیں, یا اس میں لفظ ایڈ کر لیں, جو کامل فلاح پانے والے ہیں, جو کامل فلاح پانے والے, مکمل فلاح پانے والے ہیں. تو یہ ہے ترجمہ, ہم دوبارہ ترجمہ کرتے ہیں تاکہ ہم الفاظ کی تشریح کرتے ہیں تاکہ آپ کو ورڈ انالیسس میں آپ کو معلوم ہو جائے. الف لام میم اللہ اعلم بمرادی, یہ آپ لفظ یاد کر لیں, ٹھیک ہے, اللہ اعلم بمرادہ, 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 اللہ ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں اس کے مراد کو, اس کے معنی کو,
اسم اس کی مراد کو اللہ اعلم بمرادہ ذالک یہ الکتاب وہ عظیم کتاب ہے لا نہیں ریب کوئی شک فیہ اس میں ہدن ہدایت دیتی ہے یہ جو ہدن ہے نا یہ مصدر مصدر ناؤن ہے جسے انگلش میں ناؤن کہتے ہیں اور یہ نکرہ ہے نکرہ یہ ہوتا ہے جس پر الف لام نہ آیا ہو آپ جانتے ہیں معرف اور نکرہ اردو میں بھی آپ جانتے ہیں تو عربی زبان میں بعض اوقات لفظ کو نکرہ لا کر اس کی عظمت کا اشارہ ہوتا ہے بعض اوقات اس کی تحقیق کی جا رہی ہوتی ہے اکثر آپ اگلے آپ کو بیان کر دیں گے تو یہاں نکرہ لا کر اور مصدر لا کر اشارہ کیا گیا ہے کہ یہ سراسر ہدایت ہے سر چشمہ ہدایت ہے یعنی ہے ہی ہدایت کا ذریعہ لیکن کن کے لیے للمتقین متقی لوگوں کے لیے یہ ہدایت دوسرا جو ہدن ہے یہ اگرچہ مصدر ہے لیکن اسم فاعل کے معنی میں ہے اسم فاعل ہوتا ہے ہدایت دینے والا اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں ہادی اپنا ہادی ہے الہ تو ہادن حرف ہا اور دال ہاد تو یہ ہاد کے معنی میں ہے ہدایت دینے والی ہے یہ کتاب ہدایت دینے والی ہے للمتقی متقی لوگوں کو تو دونوں طرح اس کا ترجمہ ٹھیک ہے ایک ترجمہ کیا ہے یہ سراسر ہدایت ہے سر چشمہ ہدایت ہے تو اللہ نے یہ کیوں نہیں کہا کہ ہاد المتقین یا ہاد للمتقین مصدر استعمال کر کے اشارہ کیا گیا ہے کہ یہ کتاب ہے ہی ہدایت کا سر چشمہ جیسے کہتے ہیں نا عربی میں کہتے ہیں کہ فلاں بڑا عادل ہے زید عادل زید بڑا عادل شخص ہے اگر یہ کہا جائے کہ زید عدل زید جو ہے یعنی وہ سر چشمہ ہے وہ مجسمہ ہدایت ہے یعنی زید عدل کہ زید ہی عدل ہے یہ ہے یہ وہی معنی کہ کتاب ہدایت ہے یعنی سراسر ہدایت ہے سر چشمہ ہدایت ہے یہ کتاب ہے ہی ہدایت کا ذریعہ اس لیے مصدر استعمال کیا گیا ہے اب متقین کا جو لفظ ہے یہ جمع ہے اس کی واحد متقی ہے اور اس کا روٹ ہے واو کاف یا اور اس کا مصدر ہے وقایتن وقایہ کا معنی تھا بچاؤ کرنا بچاؤ کسی چیز سے اپنے آپ کو بچانا تو وقایہ کا مراد وہ لوگ جو بچانے اپنے آپ کو بچانے والے ہیں بچنے والے ہیں کن چیز سے گناہوں سے نافرمانی سے اللہ کی بغاوت سے اور ہر نیک عمل کو بجا لانے والے ہیں اور ہر گناہ سے بچنے والے ہیں متقی کی مقصدی تعریف یہ ہے کہ جس کام کا اللہ نے حکم دیا وہ کام بجا لانے والے ہیں اور جس کام سے اللہ نے روکا اس سے روکنے والے ہیں یہ ہے متقی تو یہ کتاب سراسر ہدایت ہے کن کے لیے متقی لوگوں کے لیے یا یہ کتاب ہدایت دیتی ہے کن کو ہدایت دیتی ہے متقی لوگوں کو اب متقی لوگ کون ہیں اب اللہ ان کی تشریح کر رہے ہیں متقی کون ہیں الذین وہ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں آمنا یؤمنو ایمانا ایمان جو ہے اس کا لفظی معنی ہوتا ہے تصدیق کرنا ایمان کا لفظی معنی ہے تصدیق کرنا اور تصدیق سے مراد کسی پر اعتبار کرتے ہوئے اعتماد کرتے ہوئے اس کی ہر بات کو مان لینا کسی بغیر دلیل کے کسی پر اعتماد یعنی اگر میں یہ کہوں کہ یہ آئی پیڈ جو یہ بلیک ہے تو یہ تصدیق نہیں ہے یہ ہے ہی بلیک نہ لیکن مجھے کو اگر بات بتائیں اور میں اس کی بات پر اعتماد کرتے ہوئے صرف اس پر اعتماد کرتے ہوئے بات مان لوں اس کا نام ہے ایمان تصدیق بھی ہے اور اصل اس سے مراد کسی پر اعتماد کرتے ہوئے جو بات کہہ دیں اس پر مان لینا اس کا نام ہے ایمان تو وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں کس چیز پر بالغیب غیب پر
جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. غیب سے مراد کیا ہے؟ غیب سے مراد وہ چیزیں جو انسان اپنے حواس خمسہ سے معلوم نہیں کر سکتا, وہ چیزیں جن کا علم انسان اپنے حواس خمسہ سے, آپ کہتے ہیں نا ایک چیز ہم ٹچ کر سکتے ہیں, سونگھ سکتے ہیں, چکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم سن سکتے ہیں, تو یہ ہے جو ہم اس کو علم کہتے ہیں. ہم چیز دیکھ لی, دیکھی چیز پتہ چل گئی, ہم نے سنی پتہ چلا یہ آواز کس کی ہے, مرغے کی آواز ہے, فلاں جانور کی آواز ہے, ٹھیک ہے, اس کو غیب نہیں کہتے. جو آپ نے چیز چکھ لی, کھا کیا, آپ کو معلوم ہو گیا یہ میٹھا تھا یا کڑوا تھا, کیسا تھا, ٹھیک ہے. اسی طرح انسان اپنے ہاتھ کو ٹچ کر لیتا ہے, پاؤں سے اس کو معلوم ہو جاتا ہے چیز ٹھنڈی ہے, گرم ہے, جیسی بھی ہے. یہ حواس خمسہ سے جو چیز معلوم ہوتا ہے وہ غیب مراد نہیں ہے. غیب وہ ہے جو ان ذرائع سے معلوم نہ ہو سکے, نہ عقل سے معلوم ہو سکے اور نہ حواس خمسہ سے انسان کو معلوم ہو سکے, اس کا نام ہے غیب پوشیدہ, جو ہمارے سامنے ہے ہی نہیں. تو وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں اس چیز پر جو کہ پوشیدہ ہے, غیب ہے, یہ پہلی تعریف ہے, پہلی خوبی ہے متقین کی. دوسری وَيُقِيمُونَ, اور وہ قائم کرتے ہیں یا وہ قائم رکھتے ہیں. یقیمون اگر لفظ ہے, یہ اقامت ان سے, اقامہ کا مطلب کسی چیز کو کھڑا کر دینا, سیدھا کر دینا, کسی چیز کو سیدھا کر دینا, ان کو اقامہ کہتے ہیں. ان نماز کو وہ اسٹیبلش کرتے ہیں, نماز کو قائم کرتے ہیں. اللہ نے یہ نہیں کہا وہ یصلون الصلاۃ, وہ نماز پڑھتے لگا, ویقیمون قائم کرتے ہیں نماز. تو الصلاۃ کا معنی دعا ہے, ٹھیک ہے, دعا, دعا سے مراد ایک پراپر طریقہ سنت و تعلیم میں سکھایا گیا ہے. اور وہ قائم کرتے ہیں الصلاۃ یعنی نماز. ومما, اور اس میں سے جو, یہ مما جو ہے یہ دو حرفوں کا مجموعہ ہے, ایک من اور ایک ما. من کا معنی تھا سے اور ما کا معنی تھا جو. ما اللہ زی کے معنی میں, اللہ زی دیا اللہ زی نا, ٹھیک ہے, تو یہاں جو ما ہے اللہ زی کے معنی میں ہے. وہ من ما, من کا معنی سے, ما کا معنی جو. اس میں سے جو رزقناہم, رزق دیا ہم نے انہیں, رزقنا ہم نے رزق دیا, ہوں انہیں. رزق کیا ہے؟ کو عطیہ, کسی کو کچھ عطا دینا, کسی کو کچھ نصیب کا معنی, حصہ, نصیب, عطا, یہ سارے معنی رزق ہیں. جو بھی ہم نے انہیں عطا کیا, جو بھی ہم نے انہیں بخشا, جو بھی ہم نے ان کو دیا, ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں اس میں سے. ومن ما, اور اس میں سے جو رزقنا, رزق دیا ہم نے, ہم انہیں, ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں. انفاق, خرچ کر دینا اللہ کی راہ میں. نفقہ کا معنی ہوتا ہے اس میں سرنگ, سرنگ. تو سرنگ میں آپ جانتے ہیں اس کا دونوں طرف راستہ کھلا ہوتا ہے, تو مال پڑا وہ خرچ کیا جا رہا, ہر وقت اس میں سے نکالا جا رہا, جیسے سرنگ میں چیزیں آ رہی ہیں جا رہی ہیں, ایسے خرچ کرنے کے معنی میں ہے. اور جو کچھ بھی ہم نے انہیں رزق دیا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. والذین, اور وہ جو, یؤمنون ایمان لاتے ہیں, بما اس پر جو, یا ساتھ اس کے جو, انزل نازل کیا گیا. انزل یہ مجہول کا صیغہ ہے, مجہول یعنی پیسیو وائز. الیک, آپ کی طرف, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر مزید ترجمہ واضح کرنا ہو تو پھر معنی جو نازل کیا گیا تیری طرف, تاکہ معلوم ہو جائے کہ واحد سے بات ہو رہی ہے, مخاطب واحد ہے. کیونکہ آپ ہمارے اردو میں احترام کے لیے بولا جاتا ہے, ایک کے لیے بھی بول سکتے ہیں, جمع کے لیے بول سکتے ہیں, تو لیکن الہی کا یہ واحد مخاطب ہے, مراد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور وہ ایمان لاتے ہیں اس پر جو نازل کیا گیا آپ کی طرف, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وما, اور جو, انزل نازل کیا گیا, من قبلک, آپ سے پہلے. من کا معنی سے, قبل کا معنی قبل, کاف آپ, آپ سے پہلے جو نازل کیا گیا.
وبالآخرہ اور آخرت پر. یہ آخرت کا لفظ ہے, اول اور آخر ہوتا نا, هو الاول والآخر, اس آخر کے بعد تا لگا کر اس کو آخرت بنایا گیا. وبالآخرہ اور آخرت پر ہم وہ یوقنون یقین رکھتے ہیں. اب یہاں آخرت کے لیے یقین کا لفظ استعمال کیا. یقین کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کہ کسی چیز کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہ ہو. ایمان کا اپوزٹ ہوتا ہے تکذیب. ایمان کا اپوزٹ ہوتا ہے تکذیب. ایمان معنی تصدیق, اس کا اپوزٹ کیا ہے, مخالف کیا ہے, تکذیب, انکار کر دینا, جھٹلا دینا. اور یقین کا اپوزٹ ہے شک اور تردد, شک و شبہ. اور آخرت پر صرف ان کا ایمان نہیں ہے, ایمان بھی ہے اور ایسا ایمان ہے جس میں کوئی شک و شبہ ہی نہیں. ان کو آخرت پر کوئی شک و شبہ نہیں کرتے ہو. وبالآخرہ اور آخرت پر ہم وہ یوقنون یقین رکھتے ہیں. اولئک یہی لوگ ہیں, علی ہدن ہدایت پر, یہی لوگ ہدایت پر ہیں. من ربہم اپنے رب کی طرف سے, ہدایت پر ہے. یہاں علا استعمال کیا گیا ہے. علا کا جو لفظ ہے وہ بلندی کے لیے استعمال ہوتا ہے, بلندی کے لیے. قرآن کریم میں اللہ نے جب ضلالت کا استعمال کیا نا, گمراہی کا, تو اللہ فرماتے ہیں لفی ضلال مبین, وہ گمراہی میں ہے, گمراہی میں, ٹھیک ہے. اور جب ہدایت کا لفظ استعمال کیا تو اللہ نے لفظ علا استعمال کیا, ہدایت پر ہے, گمراہی میں اور ہدایت پر. فرق نظر آ رہا نا, ادھر ہدایت پر اور گمراہی میں, ٹھیک ہے. اللہ کہتے ہیں وَإِنَّ أَوْ إِيَّاكُمْ لَعَلَى هُدًى أَوْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. سورہ سبا میں آتا ہے کہ بے شک وہ یا ہم, وَإِنَّ بے شک ہم اور یا تم, لَعَلَى هُدًى یقینا ہدایت پر ہیں, او فی ضلال مبین یا پھر گمراہی میں ہیں. تو ہدایت پر اور گمراہی میں ہی کیوں استعمال ہوتا ہے؟ اس لیے کہ جو ہدایت پر آ جاتا ہے, ہدایت پر راستے پر چل پڑتا ہے, اللہ اسے سربلندی عطا فرماتے ہیں, اسے عروج عطا فرما دیتے ہیں. اور جو گمراہی میں پڑ جاتا ہے وہ گمراہی کے اندر گر گیا اور اس کو کوئی راستہ نہیں مل رہا, وہ اندھیروں میں پڑ گیا, گویا کہ وہ اندھیروں میں گر گیا اور پستیوں میں جا کر گر گیا. وہ پستیوں میں پڑ گیا اور جو ہدایت کے راستے پر چل پڑا گویا کہ وہ سربلندیوں میں آگے. اسی اللہ نے یہاں لفظ اعلیٰ استعمال کیا. تو میں نے کہا تھا کہ اچھا دوسرا معنی یہ ہے کہ یہاں اولئک دو بار آیا اور پھر اولئک کے بعد ہم دوبارہ پھر استعمال کیا گیا, یہ تاکید کے لیے آیا. حسن یعنی یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. تو المفلحون میں جو الف لام ہے یہ کامل کا معنی دیتا ہے, یعنی یہ لوگ کامل کامیاب ہونے والے, مکمل کامیاب ہونے والے. تو یہ ہے کہ اب ہم کی تشریح کرتے ہیں انشاءاللہ. تو سورۃ البقرہ یہ قرآن کریم کی سب سے طویل سورت ہے, سب سے طویل سورت. اور السبع الطوال, جو سات لمبی ترین سورتیں قرآن مجید ان میں شامل ہے. اور آپ نے فرمایا جس نے بھی یہ سات طویل سورتیں یاد کیں پڑھیں وہ فہو حبر, وہ عالم آدمی ہے, وہ بہت بڑا عالم ہے جس نے یہ سات صورتیں پڑھ لی, جنہیں ترجمہ پڑھ لیا, مفہوم جان لیا, ان کی تشریح سیکھ لی. تو سورہ البقرہ یہ مدنی صورت ہے. یعنی مدنی صورت کون سی ہوتی ہے؟ جو ہجرت مدینہ کے بعد نازل ہوئی. خواہ مدینہ میں نازل ہوئی, مدینہ سے باہر, حتیٰ کہ خواہ مکہ میں کیوں نازل نہ ہوئی ہو, اگر ہجرت کے بعد نازل ہونے والی صورتیں ساری کی ساری مدنی کہلاتی ہیں. اور سورہ البقرہ ہے وہ ہجرت مدینہ کے کچھ ہی عرصہ بعد نازل کی گئی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب یہ سورت اور سورہ النساء نازل ہوئی اس وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آ چکی تھی, اس کے بعد یہ سورت نازل ہوئی. اور یہ مدنی سورت جو ہے اس میں بہت سے احکام ہیں, بہت سے احکام ہیں. بعد میں یہاں تک لکھا کہ اس میں 1000 احکام ہیں, 1000 وہ چیزیں جن سے منع کیا گیا, منہیات, 1000 چیزیں جن سے منع کیا گیا ہے. یعنی بہت سے اس کے اندر مسائل, بہت سے احکام, بہت سے منہیات.
اس لیے جس نے سورہ البقرہ مکمل پڑھ لی صحابہ کہتے ہیں ہمیں 10-10 سال لگے اس رکو یاد کرنے میں اس کو پڑھنے میں کیوں یہ مسائل بہت وسیع مسائل کے صورت ہے اس لیے ہم جو ان کو تفصیل سے پڑھیں گے ایسا تھا تو کوشش کریں اپنے ساتھ ساتھیوں کو اور لائیں تاکہ ہم سب کی سب کا جاریہ بن سکے تو اس کو البقرہ کیوں کہتے ہیں البقرہ کا معنی کیا ہے گائے اس کو البقرہ کیوں کہتے ہیں کیونکہ اس میں ایک واقعہ آگے پڑھیں گے ہم جو کہ گائے سے متعلقہ ہے کہ بنی اسرائیل کا ایک شخص قتل کر دیا گیا تھا اور اس کا قاتل مل نہیں رہا تھا چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ میں پتہ کیسے پتہ چلا کہ قاتل کا اللہ نے فرمایا کہ ایک گائے لے لو اس کا گوشت اس مردہ کے جسم کے ساتھ لگاؤ اور یہ زندہ ہو جائے گا تو اور پھر وہ ایک وقت تفصیل واقعہ آگے پڑھیں گے ہم تو چنانچہ ایسا ہی کیا گیا گائے لی گئی اس کو ذبح کیا گیا اس کا گوشت اس مردہ کے جسم سے لگایا گیا تو وہ زندہ ہو گیا اور یہ بہت بڑی اللہ کی قدرت کی نشانی تھی تو چونکہ اس میں وہ واقعہ آ رہا تو وہ سورت جس میں گائے کا واقعہ بیان کیا جا رہا اس لیے اس کا نام سورۃ البقرہ ہے اور اس کی بہت سی فضیلتیں ہیں اس کی فضیلت کے بارے میں بہت سی احادیث ہیں آپ نے ارشاد فرمایا لا تجعلوا بيوتكم قبورا فإن البيت الذي تقرأ في سورة البقرة لا يدخله الشيطان ایونٹ ہو چکا تھا آلریڈی کاؤ کا ایونٹ ہو چکا تھا جی جی ہاں جی کیونکہ سورۃ بعد میں وہ تو اس وقت کا ذکر ہو رہا ہے نا اس میں یعنی یہ وہ سورت جس میں وہ ایونٹ بیان کیا گیا جی ایونٹ تو بنی اسرائیل میں ہوا نا وہ تو بنی اسرائیل میں موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں صدیوں پہلے ہوگا نا وہ تو آپ نے کہا اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ کیونکہ جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے لا یدخلہ الشیطان اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا ایک اور حدیث میں آتا ہوا ہے جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان اس گھر سے نکل جاتا ہے اگر ہو بھی تو اگر وہاں پڑھی جائے گی تو شیطان وہاں سے بھاگ جائے گا جہاں پڑھیں گے وہاں داخل نہیں ہوگا اور اگر ہے تو پڑھنے سے وہ بھاگ جائے گا وہاں سے اور اس لیے آپ نے ارشاد فرمایا کہ سورہ البقرہ کو پڑھا کرو کیونکہ اس کا پڑھنا فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَ وَتَرْكَهَا حَسْرَ وَلَا يَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَ اس کا پڑھنا یہ برکت کا ذریعہ ہے اور اس کا چھوڑ دینا یہ حسرت کا ذریعہ ہے ندامت پشیمانی کا ذریعہ ہے اور جو شیاطین جو جادوگر ہیں وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے یعنی سورۃ البقرہ پڑھنے والوں کو جادوگر اور شیاطین نقصان نہیں دے سکتے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے جہاں یہ پڑھی جائے گی جادو نہیں چلے گا وہاں اور آپ نے ارشاد فرمایا اقرأوا زهراوین دو جگمگانے والی روشنیاں دو پھول ان کو تم پڑھا کرو زہرا وین سے مراد سورہ البقرہ اور سورہ آل عمران ہے تو ان کو الزہرا وین کہا گیا یہ دو نور ہیں دو فرمایا فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غيايتان یہ قیامت کے روز آئیں گے تین طرح کے الفاظ آتے ہیں كأنهما غمامتان او غيايتان او فرقان من طير صباف تین الفاظ ہیں کہ روز قیامت کو یہ اس طرح آئیں گے دو صورتیں جیسا کہ دو پرندوں کے جھنڈ ہوتے ہیں یا دو بادل ہوتے ہیں یا دو سائباں ہوتے ہیں آپ جانتے ہیں روز قیامت کو سورج بہت قریب ہوگا نا کوئی دیوار کوئی چھت کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی کوئی سائے دار چیز نہیں ہوگی تو یہ سائباں بن کر آئیں گے جیسا کہ پرندوں کے جھنڈ یا کچھ سائباں یا بادلوں جیسے دو بادل ہوتے ہیں ایسے بن کے آئیں گے اور جو بھی پڑھنے والا ہے اس کے اوپر سایہ کریں اللہ ہمیں شامل فرمائے اور اس کے حق میں سفارش بن کے آئیں گی اور سفارش کرتی رہیں گی جب تک کہ اس شخص کو معاف نہیں کر دیا جائے گا تو یہ بہت بڑی سعادت ہے اس سورت کو یاد کرنا اس کو پڑھنے سے یہ میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ چونکہ ہم تو بہت تھوڑا پڑھا کریں گے نا ہفتے بعد چند آیات ہوا کریں گے آج ہم چار پانچ آیتیں پڑھی ہم نے اگلی بار میں اس طرح ہر ویک پہ ہماری 10-15 آیتیں ہوں گی میکسیمم نا
تو آپ کے پاس پورا ہفتہ ہوگا یاد کرنے کے لیے, تو آپ یہ ساتھ ساتھ یاد بھی کرنا شروع کر دیں. جو سبق آج پڑھا آپ یہ پانچ آیتیں زبانی یاد کریں, اس کو دوبارہ دہراتے رہیں روزانہ, اور جو ہے جب نماز پڑھیں ان آیات کو پڑھنا شروع کر دیں. فجر کی نماز پڑھیں, تہجد پڑھتے ہیں یا چلتے پھرتے ڈرائیونگ کر رہے ہیں تو ان آیات کو بار بار پڑھتے رہیں, گھر میں سنائیں اپنے بچوں کو اپنے گھر والوں کو, تو یہ ساتھ ساتھ ہمارا حفظ بھی ہو جائے گا. اور اس سورت کو یاد کرنا کچھ مشکل نہیں ہے, جبکہ ہم اس کو بار بار ان آیات کو دہرائیں گے, ترجمہ لفظی کریں گے, ورڈ انالیسس کریں گے, تفسیر کریں گے, آپ خود بار بار پڑھیں گے. اور ہم میں ایک ریکمینڈ کروں گا کہ آپ گھر جا کر اس کے ترجمے کو کم از کم 7 بار بلند آواز سے پڑھیں, بلند آواز 7 بار کم از کم, تاکہ ہماری زبانیں یوز ٹو ہو جائیں, ہمارا ذہن یوز ٹو ہو رہے ترجمہ کرنے کا. جی اس طرح پڑھیں گے ایک بار پورا کر لیں گے, تو بار بار جب پڑھیں گے تو ہم عادی ہو جائیں گے اس کو. تو اونچی آواز جب آپ پڑھیں گے تو آپ کا حفظ بھی آسان ہو جائے گا, بلند آواز پڑھیں گے نا تو آپ تو ان آپ کا حفظ بھی سادہ بہتر ہو جائے گا. تو میرا مقصد یہ تھا تاکہ ہم اس عظیم سعادت کے مستحق بن جائیں گے جو سورہ البقرہ اور آل عمران کو یاد کرنے والا ہے, پڑھنے والا ہے, ان سے محبت رکھنے والا ہے, ان کے احکام کو پڑھنے والا اور عمل کرنے والا ہے, یہ اس کے میں سفارشی بنے گی. تو ہمیں ایک ٹارگٹ رکھنے اپنی زندگی میں کہ ہم نے اس کو حفظ کرنا ہے, اور یہ تو مشکل نہیں ہے. ہمارا ایک دوست ہے جو واٹر لو میں, تو وہ میکینیکل انجینئر ہے, وہ تو جاب کرتا تھا, اس کی نائٹ شفٹ اس کی بہت بڑی کمپنی ہے, تو اس میں تو اس نے مجھے کہا کہ میرے پاس رات کو جہاں میں کام کرتا ہوں جو کوائٹ ہوتا ہے میرے پاس ٹائم کافی ہوتا ہے, میں کہا سورہ بقرہ یاد کرنا شروع کر دو. تو اس نے ماشاء اللہ ایک ڈیڑھ سال میں سورہ بقرہ مکمل یاد کر لی. جاب کے دوران وہاں وہ چونکہ اس پر نگرانی کرتا تھا, اس کو ٹائم ہوتا تھا تو وہاں تھوڑا قرآن لے کے بیٹھ جاتا تھا اور فارا ٹائم میں سورہ بقرہ یاد کرنا شروع کر دیتا تھا. تو اس نے 1.5 سال سورہ بقرہ بھی یاد کر لی, سورہ آل عمران بھی یاد کر لی, دونوں سورتیں اس نے پراپر مجھے سنائی اس نے بعد میں, اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ الحمد للہ کہ اس نے اپنے اس جاب کے فارغ وقت کو صحیح یوٹیلائز کر لیا. تو ہم سب کے پاس ٹائم ہوتا ہے لیکن ہم اس کو ضائع کر دیتے ہیں فضول ٹاک شو دیکھنے میں, فضول پروگرام دیکھنے میں, فضول خبریں, ادھر یہ ہو گیا کہ ہمیں کیا ضرورت پڑی اس کی, یہ خبر پڑھنے میں کافی ہے بجائے کہ گھنٹوں اس پر ضائع کرنے کے. تو یہ ہے اصل مقصد کہ اپنے آپ کو حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر بھیجنے کا ارادہ کیا, تو اب موقع آیا کہ اس کا لیڈر امیر کس کو بنائے اس کا, تو آپ نے سب کا انٹرویو لینا شروع کیا کہ تجھے کتنا قرآن یاد ہے, تجھے کتنا قرآن یاد ہے. تو ایک بچہ اور میں سے تھا ابھی یہ تھا بھی, تو اس نے کہا کہ مجھے پوری سورہ البقرہ زبانی یاد ہے. آپ نے پھر پوچھا تجھے سورہ پوری البقرہ زبانی, اس نے کہا مجھے پوری زبانی یاد ہے. تو آپ نے کہا اذهب فانت امیر, جا تو ان کا امیر ہے. یعنی ایک بہت بڑی ایکسپیڈیشن کا, ایک فوج کے لشکر کا, آپ نے ایک نوجوان کو صرف اس بنا پر امیر بنا دیا کہ اس کو پوری سورہ البقرہ زبانی یاد تھی. تو سورہ البقرہ یاد کرنے والے, سورہ آل عمران یاد کرنے والے, یہ بہت بڑے خوش نصیب لوگ ہیں اور ہمیں اپنے آپ کو شامل کرنا چاہیے تھے. اس لیے یہ ساتھ ساتھ ان کو یاد کرتے رہے. تو فرمایا کہ یہ دو جھنڈوں کی صورت میں, دو صاحبانوں کی صورت میں, دو بادلوں کی صورت میں روز قیامت کو آئیں گی, اور جو بھی ان کا پڑھنے والا اس کے حق میں سفارش کریں گی اور اس کو بخشوائیں گی, جب تک اسے بخش نہیں دیا جائے گا یہ اس کی حق میں سفارش کرتی رہے گی. اور دوسرا شیطان سے بچاؤ کا ذریعہ, جادو سے بچاؤ کا ذریعہ, جہاں بھی ایسی کوئی شکایت ہو اس گھر سورہ البقرہ پڑھی جائے, وہاں جادو کا اثر نہیں ہوگا. اگر کوئی ایسی شرارت ہو گئی ہے تو اس کی وجہ سے اللہ محفوظ فرمائے گا. تو یہ ہے اس کی فضیلت. اور یہ سورت جو ہے قرآن کریم کی سب سے طویل سورت, اور اس کے اندر بڑی بڑی عظیم آیات ہیں. مثال کے طور پر سب سے عظیم آیت قرآن کریم کی کون سی ہے؟ پھر آخری جو دو آیات ہیں جو عرش الہی کا خزانہ ہے, جو کنز العرش اللہ کے عرش کا خزانے میں سے اس امت کو تحفہ دیا گیا جو پہلے کسی امت کا ایسا نصیب نہیں ہوا, وہ بھی اس سورت کے اندر ہے. پھر اس سورت کے اندر آیت الدین ہے, قرآن کریم سب سے آخر میں نازل ہونے والی آیت واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ, وہ بھی اس سورت کے اندر ہے. تو بہت سے مسائل, نکاح, شادی, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, بے شمار مسائل کا یہ مجموعہ ہے سورت.
تو اس سورت کے آغاز میں اللہ فرماتے ہیں کیونکہ ہم نے سورہ الفاتحہ میں ایک دعا مانگی تھی اللہ سے، کیا دعا مانگی تھی؟ اللہ میں صراط مستقیم دکھا اور ان کا راستہ دکھا جن پر تو نے انعام کیا، ان کا راستہ نہ دکھانا جن پہ غضب نازل ہوا اور جو گمراہ ہو گئے۔ تو یہ دعا ہم نے مانگی، اللہ نے ہماری دعا قبول کر لی، اللہ نے ہمارے سامنے کتاب رکھ دی کہ ذالک الکتاب، یہ کتاب لے لو، ہدل للمتقین، یہ ہے ہدایت دیتی متقی لوگوں کو۔ تم نے مانگا کہ اللہ میں ہدایت دے، تو ہدایت کن کو ملتی ہے؟ متقی لوگوں کو ملتی ہے، تقوی اختیار کر لو تاکہ ہدایت لے سکو۔ اب متقی تو نے اللہ نے اس کا پورا تعارف کرا دیا، پھر ہم نے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ ہمیں ان کا راستہ دکھانا جن پہ تیرا غضب نازل ہوا جو گمراہ ہوئے۔ اللہ نے آگے ان کا بیان کر دیا کہ یہ گمراہ تھے، ان پہ غضب نازل کیا گیا، ان سے ایسے کام نہ کرنا، ان کے کرتوت نہ تم کرنا، یہ کام کرنا تاکہ تم صراط مستقیم پر فائد ہو سکو۔ تو ہم نے کہا اہدنا الصراط المستقیم، اللہ نے کہا ہدل للمتقین، یہ ہے ہدایت صراط مستقیم کی طرف۔ تو ذالک الکتاب، تو اب آ گیا حروف مقطعات، ہم نے پہلے اس کا بیان کیا کہ حروف یہ وہ حروف ہیں جنہیں کاٹ کاٹ کر پڑھا جاتا، قطع کر کے، جدا جدا کر کے، الگ الگ۔ یہی الف لام میم جب اکٹھا پڑھتے ہیں تو آپ جانتے ہیں الم ترا کیفا پڑھتے ہیں نا، سورۃ الفیل میں پڑھتے ہیں الم، وہ بھی الف لام میم ہے نا، لیکن وہاں الف لام میم الگ نہیں پڑھتے ہم، وہاں الم پڑھتے ہیں، الم ترا کیفا فعل ربک، لیکن یہاں ہم الم نہیں پڑھیں گے، یہاں الف کو علیحدہ، لام کو علیحدہ، میم کو علیحدہ۔ اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مثال دی قرآن کے اجر و ثواب کی، اسی کی مثال دی، نمایا کہ جو قرآن پڑھتا ہے اللہ ہر بدلے اس کو کتنا ثواب دیتا ہے، 10 نیکیاں۔ پھر فرمایا آپ نے وَلَا أَقُولُ أَلِفْ لَا مِيمْ حَرْفٌ، میں یہ نہیں کہتا الف لام میم ایک حرف ہے، بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف، الف علیحدہ حرف ہے، لام علیحدہ حرف ہے، اور میم الگ حرف ہے۔ تو اس طرح ایک بار الف لام میم پڑھنے سے 10 نیکیاں مل جاتی ہیں، 10 نیکی ایک حرف کی اور 30 نیکیاں مل جاتی ہیں۔ تو حروف مقطعات قرآن کریم کی 29 صورتوں کے آغاز میں حروف مقطعات آئے، 29 صورتوں کے آغاز میں۔ بعض کے آغاز صرف ایک حرف آتا ہے، جیسا کہ نون ہے، قاف ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک حرف ہے، قاف بھی ایک حرف ہے، نون بھی ایک حرف ہے، اور اس طرح کے باقی بعض کے آغاز میں دو آتے ہیں حروف، جیسے طہ ہے، بعض کے شروع میں تین، جیسا کہ یہاں ہے، بعض کے شروع میں چار، اور بعض کے شروع میں پانچ، ٹھیک ہے۔ تو یہ حروف مقطعات کیوں لائے گئے ہیں شروع میں، اس کا مقصد کیا ہے؟ اصل تو اس کا مقصد اللہ ہی جانتا ہے، کوئی اس کی ہمارے پاس ٹھوس تشریح مکمل نہیں ہے، اس لیے اکثر یہ کہتے ہیں کہ یہ حروف مقطعات یہ اللہ کا راز ہے، اور ہر سورت کے شروع میں چونکہ ڈفرنٹ ہیں، 29 میں سے بعض کے شروع میں الف لام میم ہے، بعض کے شروع میں الف لام را ہے، بعض کے شروع میں نون ہے، طہ ہے، تو ان حروف کا اس سورت سے کیا تعلق ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتے ہیں، کوئی ہمیں نہیں پتا، نہ بتایا گیا، نہ جو چیز بتائی نہیں گی اس کی ہمیں پیچھے پڑھنے کی ضرورت، ساری زندگی بھی ہم کھپا دیں گے حروف مقطع کے تشریح کرنے میں یا ڈھونڈنے میں، ہمیں پتہ نہیں چل سکتا، بتایا نہیں گیا ہمیں، جو چیز بتائی نہیں گی جس پہ اس پر جتنا بھی ریسرچ کر لیں گے آگے کچھ بھی نہیں ملے گا ہمیں، اور اپنی طرف سے ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، اپنی سوچ سے جو کوئی انسان کہے گا وہ گنہگار ہو جائے گا۔ قرآن کریم کی تفسیر کے آغاز میں یہ بات ذہن میں بٹھا لی گئی اپنی طرف سے کہ اس قرآن کی تشریح اور تفسیر میں ہم اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہہ سکتے، بڑے آپ مفسر ملیں گے آپ کو آن لائن، بڑے ملیں گے، بڑے بڑے نام نہاد، لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں، یہ قرآن ہدایت بھی دیتا ہے، یہ قرآن گمراہ بھی کرتا ہے، یہ لفظ میں دوبارہ پھر سن لیں، یہ قرآن ہدایت بھی دیتا ہے، کہا نا ہدن للمتقین، اللہ نے یہ نہیں کہا ہدن، یہ ہدایت، اللہ نے متقین کو ہدایت دیتا ہے بس، اس کو پڑھ کر لوگ یدل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، پہلے اللہ نے گمراہوں کا ذکر کیا، اس کو پڑھ کر بڑے گمراہ بھی ہوتے ہیں، ان مثالوں سے قرآن کی باتوں سے بہت سو کو یہ گمراہ کرتا ہے اور بہت سو کو یہ ہدایت دیتا ہے۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ،
ہم نے قرآن نازل کیا جو کہ شفا ہے مومنوں کے لیے رحمت ہے اہل ایمان کے لیے لیکن آگے فرمایا ولا یزید الظالمین الا خسارا جو ظالم ہے نا ان کو یہ گمراہی میں اور آگے بڑھا دیتا ہے خسارے میں اور بڑھا دیتا ہے اللہ نے ارشاد فرمایا قرآن کریم میں قل هو للذین آمنوا هدى و شفا اے نبی کہہ دیں کہ جو ایمان والے ان کے لیے تو ہدایت اور شفا کا ذریعہ ہے والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر وهو علیهم عمى کہ وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے فی آذانهم وقر ان کے کانوں میں جو بوجھ ہے وهو علیهم عمى ان کے اندھا پن کا ذریعہ بن جاتا ہے تو یہ ہدایت کن کو دے گا جو ایمان والے ہیں جن کا بلیف ہے اللہ اس کے رسول کی باتوں پر ہاں اگر کوئی اور نیت سے پڑھے گا اس کو بڑی باتیں مل جائیں گے گمراہی والی بھی اسی لیے وہ کہے گا یہ کیسے ہو سکتا ہے جی کتنے لوگ ہیں جو معجزات کا انکار کر رہے ہیں کتنے لوگ ہیں جو نبیوں کے جو واقعہ بیان کیے گئے ان سب کا انکار حوروں کا جنت کا انکار کر رہے عذاب قبر اور سب اہل ایمان کا دعویٰ کرتے سب محقق قرآن اور مفسر قرآن پڑھے کرتے تو اس لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ ہدایت لینے کے لیے تقوی اختیار کرنا ہے ہدل للمتقین تقوی اختیار کرنا ہے تو حروف مقطعات جو ہیں ان کا معنی اللہ بہتر جانتے ہیں لیکن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی بڑی اچھی ایک لاجک بیان کی ہے جو کہ بہت صحیح معلوم ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ جو حروف ہیں ان کا مقصد کچھ صورتوں کے شروع میں لانے کا چیلنج کرنا ہے کفار مکہ کو جو بڑے بڑے عرب کے بڑے بڑے قادر و کلام لوگ تھے بڑے بڑے شاعر تھے انہیں اپنی عرب دانی پر بڑا ناز تھا تو یہ قرآن کے شروع میں یہ حروف مقطعات لا کر چیلنج کیا گیا ان کو بتانے کے لیے کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ قرآن نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود گھڑ لیا ہے تو الف لام میم الف لام را نون قاف یہ قرآن بھی انہی حروف کو ملا کر بنایا گیا انہی حروف کو جوڑ کر قرآن بنایا گیا نا یہ حروف تم بھی جانتے ہو تمہارے پاس بھی حروف ہے اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ قرآن نبی نے خود گھڑے تم ایسی کتاب بنا کر دکھا دو تو الف حروف علیحدہ علیحدہ لانے سے شروع میں بیان کرنے سے اشارہ ہے کہ یہ قرآن انہی حروف کو جوڑ کر بنایا گیا ہے ملا کر بنایا گیا ہے یہ حروف تمہارے پاس بھی ہیں تم ان کو ملا کر ایسا کلام بنا کر دکھا دو اور یہ اس لیے زیادہ درست معلوم ہوتی ہے کہ جہاں بھی صورتوں کے آغاز میں حروف مقطعات آئے اس کی اگلی آیت میں قرآن کریم کا ذکر ہے کتاب کا ذکر ہے جہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہاں بھی ذالک الکتاب لا ریب فیہ ٹھیک ہے طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ قاف والقرآن المجید الف لام را تلک آیات الکتاب ساری صورتوں میں جہاں بھی حروف مقطعات سات اگلی آیت میں کتاب اور قرآن مجید کا ذکر ہوگا تو یہ بتانے کے لیے کہ یہ قرآن بھی انہی حروف کو ملا کر جوڑ کر بنایا گیا ہے تو یہ حروف تم بھی جانتے ہو تمہارے پاس تم بھی ان حروف کو جو کہ قرآن ایسا بنا کر دکھا دو لیکن کوئی چیلنج پورا نہیں کر سکا تو ذالک الکتاب یہ وہ عظیم کتاب ہے لا ریب فی اس میں کوئی شک نہیں ہے کوئی ذرہ برابر بھی شک نہیں یہ بہت بڑا چیلنج ہے بہت بڑا کہ اس قرآن نے ماضی کی جو باتیں بیان کی پہلے نبیوں کے واقعات حالانکہ آپ جانتے ہیں ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ امی تھے لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے کبھی کسی مکتب میں نہیں بیٹھے کبھی کسی استاد کے پاس نہیں بیٹھے آپ کو پڑھنا نہیں آتا تھا نہ کبھی آپ نے تورات پڑھی نہ کبھی انجیل پڑھی نہ کسی ایسے آدمی کے پاس بیٹھے کبھی آپ تو آپ نے جو واقعات بیان فرمائے پہلی امتوں کے قوم بنی اسرائیل کے موسیٰ علیہ السلام کے عیسیٰ علیہ السلام وہ سارے وہ واقعات ہیں جو تورات انجیل کے اندر موجود ہیں وہ لوگ خود بھی کہتے تھے کہ یہ ہم سے سیکھ کر جا حالانکہ آپ نے کبھی نہیں سیکھا کسی سے بھی تو یہ واقعات جو تورات انجیل میں بیان کیے گئے ویسے واقعات قرآن میں بیان کیے ہیں بلکہ ان میں اضافہ کیا اور وہ باتیں بیان کر دیں جو بنی اسرائیل چھپاتے تھے لوگوں سے ان کو سینوں میں باتیں موجود تھیں لیکن لوگوں سے چھپاتے تھے قرآن نے وہ باتیں بھی بیان کر دیں اور یہ اشارہ تھا کہ یہ قرآن عام کسی انسان کا کلام نہیں بلکہ خالق کا کلام ہے کہ جو ہر چیز کو جاننے والا ہے تو قرآن کے آغاز میں اللہ نے فرما دیا لا ریب فی
کہ کوئی شک نہیں ہے. بعض مفسرین نے اس کا ترجمہ کیا ہے لا ریب فی، کہتے ہیں یہ اصل میں اللہ روک رہے ہیں. لا ریب فی کا معنی ہے کہ نہ شک کرو تم اس قرآن میں. لا ترتابو فی، لا ریب فی کا معنی کہ لا ترتابو فی، یہ وہ عظیم کتاب ہے جس میں تم کوئی شک نہ کرو، نہ اس میں کوئی شک ہے نہ کوئی شک کر سکتا ہے اور نہ تمہیں شک کرنا چاہیے. جو ماضی کے واقعات بیان کر دیے نہ ان میں کوئی شک، نہ مستقبل کے جو واقعات بیان کر دیے جنت کے بارے میں، جہنم کے بارے میں، برزخی زندگی کے بارے میں، قبر کے بارے میں، جو کچھ آئندہ پیش آنے والا ہے، علامات قیامت، قیامت کیسے آنی ہے اس کی نشان، جو کچھ بھی بیان کر دیا نہ وہ جھوٹا ہو سکتا ہے نہ ماضی کی باتیں، اور جو سائنٹیفک فیکٹس بیان کر دیے، حقائق بیان کر دیے، کوئی چیز بھی ایسی نہیں جس میں کوئی شک کر سکتا ہو. لا ریب فی، یہ شک و شبہ سے بالا تر ہے. تو شروع میں اللہ نے ہمارے ذہن صاف کر دی کہ تم قرآن پڑھنے لگے ہو اس یقین سے قرآن پڑھو کہ اس کی ہر بات سچی ہے. یہ پہلے دن سے اپنے ذہن صاف کر لی کہ یہاں جو کچھ بھی بیان کیا گیا ہے ہر قسم کے شک و شبہ سے بالا تر ہے. اور آگے ہدن للمتقین، ہدایت دیتی ہے. اچھا آگے ہدایت دیتی ہے، یہ نہیں بیان کیا کس چیز کی ہدایت دیتی ہے، یہ چھوڑ دیا. یعنی مانا ہر چیز کی ہدایت دیتی ہے، دنیا کے مفادات، دنیا کے مصالح، آخرت کے فائدے، قبر، جن، ہر چیز کی ایک کتاب ہدایت دیتی ہے. دنیا میں کامیاب کیسے ہونا یہ قرآن بتاتا ہے، دنیا میں عروج کیسے ملے گا یہ قرآن بتاتا ہے، دنیا میں نقصانات سے کیسے بڑھ سکتے ہو یہ قرآن بتاتا ہے، دنیا میں تم کیسے کامیاب ہو سکتے ہو یہ قرآن، پھر آخرت، یعنی دنیا اور آخرت کی ہر فائدہ مند چیز کی طرف یہ کتاب ہدایت دیتی ہے، رہنمائی کرتی ہے. لیکن دیتی کن کو ہدایت ہے؟ للمتقین، متقی لوگوں کو ہدایت دیتی ہے، ہر ایک کو ہدایت نہیں دیتی. ہم نے پہلے پڑھا تھا نا ہدایت کی دو اقسام ہیں، کون کون سی؟ ہدایت ارشاد اور ہدایت توفیق. ہدایت کی دو اقسام ہیں، ہدایت الارشاد اور ہدایت توفیق. ایک ہے کسی کو صرف راستہ بتا دینا، ہم پچھلی بار مثال دی تھی نا آپ کو، کسی کو راستہ بتا دینا کہ فلاں جگہ، فلاں مقام اس جگہ پہ ہے. ایک ہے اس کو وہاں تک چھوڑ دینا، اس کو پہنچا دینا. تو یہ قرآن دونوں قسم کی ہدایت دیتا ہے، ہدایت الارشاد بھی، رہنمائی بھی کرتا ہے اور بچاتا بھی ہے، یعنی انسان کو بتاتا بھی ہے یہ حلال ہے یہ حرام ہے اور ان پر عمل بھی کراتا ہے. لیکن دونوں طرح کی ہدایت صرف کن کو ملتی ہے؟ متقین کو. جو باقی ہیں جو متقی نہیں ہیں، ایمان نہیں لاتے، ان کے لیے لفظ آیا ہدن للناس. سورہ اگلے پہ پڑھیں گے آپ، اللہ کہتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدن للناس، ہم نے اس میں قرآن نازل کیا جو کہ انسانوں کے لیے ہدایت ہے. تو قرآن ہدن للناس ہے، سب انسانوں کو ہدایت دیتا ہے، سب انسانوں کو. لیکن یہاں فرمایا ہدن للمتقین، متقی لوگوں کو ہدایت دیتا ہے. تو ہدایت الارشاد سب کے لیے ہے، سب سیکھ سکتے ہیں حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، کامیابی کیسے ملتی ہے. لیکن صحیح معنوں میں اس سے استفادہ کون کر سکتے ہیں؟ جو متقین ہیں. یہ ایسے ہی جیسے مثلا میں آپ کو لیکچر دے رہا ہوں، یہ کوئی مبلغ تبلیغ کر رہا ہے، کوئی واعظ کر رہا ہے، تو سب سن رہے ہیں، ہزاروں کا مجمع سن رہا ہے، پھر سبھی اسے استفادہ نہیں کر رہے. بعض کا ذہن کہیں اور طرف گیا ہوتا ہے، بعض کچھ اور سوچ رہے ہیں. تو بعض ہیں جو اٹینٹیولی اس کی ہر بات کو سن رہے ہیں، وہ استفادہ حاصل کریں گے. تو مریض کی جو دعا ہے، ڈاکٹر آپ کو دعا لے کے دیتا ہے، بعض کو وہ دعا فائدہ دیتی ہے اور بعض کو نقصان دے دیتی ہے. تو فائدہ کس کو دے گی؟ جو پورا پرہیز کرے گا، دعائی کا استعمال کرے گا، ریگولر طریقے سے استعمال کرے گا، تو وہ فائدہ حاصل کر لے. اور جو اس کا استعمال ہی نہیں کرے گا، اس نے لے کر دی دعائی اس نے لی نہیں، اور اس کی لکھی ہوئی تیاری تھی وہی اپنے پاس محفوظ کر لی بس، یا دعائی لے کے آیا، کبھی دعائی لی کبھی دعائی نہ لی،
یا دوائی کی اور دوائی کی استعمال کی اگر پرہیز نہ کیا تو یہ مکمل فائدہ وہی لے گا جو متقی ہے جو پرہیزگار ہے جو بچنے والا ہے جو ہر حکم کو بجا لانے والا ہے اور ہر منع کردہ چیز سے بچنے والا ہے اس سے اللہ نے فرما دیا کہ اس سے ہدایت دینی ہو تو متقی بنو اگر متقی نہیں بنتا انسان تو قرآن سے فائدہ نہیں لے سکتا اس لیے جتنے لوگ آپ ایسے ملتے نا جو خود ساختہ مفسر بن جاتے ہیں پھر گمراہ اس لیے ہو جاتے ہیں کہ بیس نہیں ہوتی ان کی قرآن کو کیسے کوئی انسان متقی بن سکتا جب تک قرآن اور حدیث کو پڑھے گا نہیں جب تک حدیث نہیں پڑھے گا آپ سیرت پر کیونکہ تقویٰ تو اللہ اس رسول کی باتوں کا پر عمل کرنے کا نام ہے تو اس لیے ہدایت لینے کا ایک ذریعہ کہ انسان متقی بنے اور تقویٰ کی تشریح کی ہے صحابہ کرام نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی آتا ہے عبید بن کعب سے بھی آتا ہے کہ تقویٰ کی تشریح کیا ہے کہ جیسے انسان کسی خاردار جھاڑیوں والے جنگلوں میں جا رہا ہو ہر تو جھاڑیاں ہی جھاڑیاں ہوں اور اسے کپڑا اوپر لیا ہو تو کیسے اپنے کپڑوں کو سمیٹ سمیٹ کر چلتا ہے تاکہ کوئی کانٹا اس کے کپڑوں کو نہ چبھ سکے تاکہ اس کے کپڑے کی پھٹ نہ جائے تو خاردار جنگلوں میں جھاڑیوں کے درمیان سے گزرتے ہوئے انسان اپنے کپڑے سمیٹتا ہے یہ تقویٰ کا نام ہے ہر طرف فتنے فتنے ہیں اور انسان اپنے کو بچاتا ہے اپنی آنکھوں کی حفاظت کرتا ہے اپنے کانوں کی حفاظت کرتا ہے اپنے کہ کوئی فتنہ کہ مجھے کوئی گمراہ نہ کر دے تو یہ تقویٰ ہے عربی کے ایک شاعر نے تقویٰ کی تشریح کی ہے خلی ذنوب صغیرہ و کبیرہ ذاکتکا کہ ہر قسم کے گناہ چھوڑ دو خواہ بڑے ہوں چھوٹے ہوں یہ تقویٰ ہے ہر نافرمانی والا عمل چھوڑ دینا اور ہر حکم کو بجا لانا ہر نیک عمل کو کر لینا یہ تقویٰ ہے تو اگر یہ خوبی ہے تو ہدایت ملے گی اگر یہ خوبی نہیں ہے تو انسان ہدایت نہیں دے سکتا اللہ ہمیں متقی لوگوں میں شامل فرمائے تو یہ ہے متقین کی ہدایت کا ذریعہ اب متقی کون ہے اللہ نے ان کے اوصاف بیان فرمائے پہلا ان کا وصف کیا ہے الذین وہ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں بالغیب غیب پر بالغیب غیب پر جو ایمان لاتے ہیں ہم نے غیب کی تشریح پہلے کر دی کہ وہ باتیں جو انسان اپنی عقل سے اپنے حواس خمسہ سے معلوم نہ کر سکے وہ تو غیب کہا جاتا ہے جو پوشیدہ ہیں چیزوں سے اور اس پر ایمان لے آئے جو نہیں ایمان لاتا جو کہتا ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے جی یہ کیوں عذاب دیا جائے گا قبر میں فلاں کیسے ہو سکتا ہے یہ جو ایسے کوشچن وہ گویا کہ ہدایت نہیں دے سکتا ایمان نام ہے میں نے پہلے کہا تھا ایمان کی تشریح میں نے کیا کہ ایمان سے مراد کیا ہے کسی کے اعتماد پر اس کی بات کو مان لینا یہ ہے ہمیں اللہ اس کو سننے کی بات بتا دی بس ہمارا اس پر ایمان ہے ہم اپنی طرف سے اس کی تشریحات نہیں کریں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ کیسے ٹھیک نا اب اللہ نے فرمایا کہ اللہ اپنے عرش پر ہے الرحمن علی العرش استوى اس پر سوال تو کھڑا کر دیں اللہ نے فرما دیا قبر کا عذاب ہے حدیثوں میں سے بتا دیجیے اس پر سوالات شروع کر دیے فرشتے ہیں ان پر سوالات جنت کا ذکر آتا ہے اس پر سوالات تو جو ایسے شروع کر دیں گویا اس کا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان ہی نہیں ہے ایمان تو یہ ہے کہ جب اللہ کو سننے کے بعد بتا دی بس مان لیا بس نہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ اللہ جھوٹ بول سکتے ہیں نہ نبی جھوٹ بول سکتے ہیں ہمارا پیارا نبی تو وہ نبی تھا جو نبوت سے پہلے بھی آپ کا نام کہتا صادق اور امین آپ کو لوگ کہتے تھے آپ سارے مشرکین کفار مکہ کو صادق و امین کہتے تھے اور اللہ ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا اللہ سے بڑھ کر سچا کون ہو سکتا ہے اللہ سے بڑھ کر سچی بات کون کر سکتا ہے تو جب اللہ نے ایک بات بتا دی بس سر جھک گیا مومن کا نبی نے ایک بات بتا دی مومن کا سر جھک جاتا ہے تو یہ ہے ایمان الذین یؤمنون بالغیب جو لوگ غیب پر ایمان رکھتے ہیں خواہ اس غیب کا تعلق ماضی سے ہو ہمیں بتایا گیا کہ عالم ارواح میں ہم سے وعدہ لیا گیا تھا پتہ نا اس کا نام کیا ہے عہد الس اللہ نے بتا دیا وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ عالم ارواح میں اللہ نے سب روحوں سے وعدہ لیا تھا قرآن میں ہم سب سے وعدہ لیا گیا
ہمیں یاد نہیں لیکن ہم مانتے ہیں. کیوں؟ اللہ نے بتا دیا قرآن کریم ماضی سے پہلے واقعہ جو کچھ ہوا سب پر ایمان ہے. حال میں جو کچھ ہے, مستقبل میں جو کچھ بھی ہے, سب پر اللہ کی ذات کو ہم نے دیکھا نہیں ہم ایمان رکھتے ہیں. ہم نے فرشتوں کو دیکھا نہیں ہم ایمان رکھتے ہیں. ہم نے جنات کو دیکھا نہیں ہمارا ان پر ایمان ہے. جنت ہے, جہنم ہے, برزخی زندگی ہے, قبر ہے, ان سب کی یہ ساری باتیں بتا دی گئی ہیں. ہمارا ایمان ہے, ہمیں دیکھا نہیں ہے. اور پھر یہ ایسی چیز ہے کہ دنیا میں کوئی شخص بھی دنیا میں رہ نہیں سکتا جب تک ایمان بالغیب اس کا نہ ہو, کافر ہی کیوں نہ ہو. اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ کل پر یہ چند واقعہ ہوا, جو یہ اٹلانٹک میں جو وہ سب مرسیبل جو نیچے تباہ ہو گیا, ہم نے دیکھا کیا اس کو؟ ہم نے کسی نے نہیں دیکھا اس کو. ہمیں بتا دیا گیا میڈیا پہ اور ہم اس کو مان لیا. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ہماری فلاں ٹیلیسکوپ, ہبل ٹیلیسکوپ نے یا سینٹ جیمز فلاں ٹیلیسکوپ نے یہ ڈیٹیکٹ کیا, اتنے بلین لائٹ ایئر کے فاصلے پر فلاں گیلیکسی. ہم مان لیتے ہیں, کبھی ہم نے کوشچن نہیں کیا, کیونکہ وہ اس فیلڈ کے لوگ ہیں, ہم مان لیتے ہیں سر. ہمیں بتایا گیا یہ کرونا ایک وائرس ہے, ہم نے مان لیا. ہمیں کہا بیکٹیریا یہ وائرس, ہم نے دیکھا نہیں ہے ان کو, نہ انسانی آنکھ دیکھ سکتی ہے ان کو, ہم نے مان لیا ان سب چیزوں کو. تو دنیا میں انسان دوسروں پر اعتماد کر کے بے شمار باتیں مانتا ہے. تو اللہ سے بغیر سچا کون ہو سکتا, اس کی بات کیوں نہیں مان سکتے ہم؟ اس لیے ایمان اللہ اور اس رسول کی ہر اس بات کو مان لینے کا نام ہے, خواہ ہماری سمجھ میں آئے یا سمجھ میں نہ آئے. یہ ہے ایمان الذین, اور یہ پہلی شرط ہے مومن کی. اسی اللہ نے نماز, روزہ, زکات ساری باتیں بعد میں کی, پہلا یہ بیان کیا کہ ایمان قرآن سے فائدہ لینا ہے, تقوی اختیار کرنا, تو پہلی یہ خوبی پیدا کرو. اور وہ کیا ہے کہ جو اللہ اس رسول نے بات بتا دی سمجھ میں آتی ہے نہیں آتی, ہر چیز کو ماننا ہے, اسی کا نام ایمان ہے. بس الذین یؤمنون بالغیب, وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں غیب پر. اور ہمارا بھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہے وہ ایمان بالغیب, ہم نے آپ کو دیکھا نہیں ہوا, اس لیے ہمارا اجر و ثواب بھی بہت زیادہ ہے. حدیث شریف میں آتا, آپ سے پوچھا گیا تھا کہ اے آقا, صحابہ نے پوچھا کیا کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ہم سے بہتر ہوں گے؟ یعنی ہم آپ سے صحابہ سے بہتر کبھی بھی نہیں ہو سکتے, لیکن صرف عظمت شان بھی بتانے کے لیے کہا گیا. میں کیوں نہیں, تم سے بہتر بھی لوگ ہیں. انہوں نے کہا وہ کون ہے؟ میں وہ لوگ کہ جنہوں نے جو مجھ پر ایمان لائے اور انہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوا, جو بعد میں آئیں گے. تم نے تو مجھے دیکھا ہے نا, تم تو مجھے, تمہارے سامنے قرآن نازل ہوتا ہے, وہی نازل ہوتی ہے. وہ لوگ جو بعد میں آئیں گے, ایک حدیث میں آپ نے دعا فرمائی, توبہ لمن یرانی و لمن آمن بی و رآنی, اس کے لیے خوشخبری ہے جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لیا. توبہ لمن رآنی و آمن بی, کہ اس کے لیے بڑی خوشخبری ہے, جنت ہے جو جس نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لیا. صحابہ کرام پھر فرمایا توبہ لمن آمن بی ولم یرانی, اس کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے اس نے مجھے دیکھا بھی نہیں پھر بھی مجھ پر ایمان لیا. اور آپ نے یہ بات تین بار فرمائی, صحابہ کے بارے ایک بار اور بعض والے تین بار فرمائی کہ ان کے لیے بڑی خوشخبری ہے جنہیں مجھے دیکھا بھی نہیں پھر بھی مجھ پر ایمان لیا. اور یہ حدیث میں آپ نے سات بار یہ الفاظ دہرائے کہ ان کے لیے بڑی خوشخبری جنہوں نے مجھے دیکھا بھی نہیں پھر بھی مجھ پر ایمان لیا. ہمارا ایمان آپ پر بھی ایمان بھی لگایا ہے, ہم نے آپ کو نہیں دیکھا ہوا. تو یہ شرط ہے الذین یؤمنون بالغیب. اسی طرح باقی ساری چیزیں, فرشتے, جنت, جہنم اور جنات, ان سب پر ہمارا ایمان ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول نے بیان فرما دیا. پہلی شرط. دوسری, ویقیمون الصلاۃ, اور وہ قائم کرتے ہیں نماز. نماز پڑھنے کا نہیں کہا, نماز قائم کرتے ہیں, نماز کو اسٹیبلش کرتے ہیں. اور نماز قائم ہوتی ہے شرائط کے ساتھ, ساری شرائط پوری ہوں گی تو نماز قائم ہوگی. اور چار بڑی شرائط ہیں. پہلی شرط کیا ہے؟ کہ ہماری نماز سنت کے مطابق ہو, جیسا طریقہ بتا دیے قرآن و حدیث میں, اللہ کے رسول کے جو احکام ہیں ان کے مطابق نماز ہو.
اور خود فرمایا صلوا كما رأيتموني أصلي، تم نماز ایسے پڑھ جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا. یہ ہے پہلی شرط سنت کے مطابق. اگر سنت کے مطابق نماز نہیں ہوئے کہ نماز قائم نہیں ہو سکتی، نماز کا قبول ہی نہیں ہوگی اگر سنت کے خلاف ہوگی. مثال کے طور پر مغرب کی تین رکعت پڑھتے ہیں، کوئی کہہ جی میں چار پڑھوں گا میں زیادہ ثواب لینا چاہتا ہوں، تو کیا ہو جائے گی نماز کی؟ سنت نہیں ہے. سنت جو طریقہ بتا دیا گیا، رکعات بتا دی گئے، ٹائمنگ بتا دی، ان سب پر عمل کرنا. دوسری شرط کیا ہے؟ کہ نماز خشوع و خضوع سے پڑھی جائے. نماز اگر خشوع و خضوع سے نہیں ہے تو اس کا اجر ثواب کم ہو جائے گا، یہ اہم ہو کہ نماز قبول ہی نہ ہو. ایسی نمازیں اللہ قبول نہیں کرتا جو بے روح نمازیں ہوں. بے روح نماز اللہ نماز میں خشوع و خضوع. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، جو خشوع رکھنے والے. اور تیسری شرط کیا ہے؟ کہ نماز بر وقت پڑھی جائے. بے وقت نماز پڑھنا یہ منافقین کی نشانی ہے. لیٹ کرنا، جان بوجھ کر لیٹ کرنا، اول وقت میں نماز پڑھنا، جیسے ہی وقت شروع ہو جائے فوری سارے کام چھو کر نماز کے لیے آ جانا، یہ ہے اصل. ہاں اگر کچھ لیٹ ہو گیا تو تین وقت رکھ دیجیے، پہلا وقت، اول وقت، آخر وقت اور درمیانہ وقت. تو پہلا اول وقت جو ہے وہ آدھا پونا گھنٹہ یا گھنٹہ ہے، اس دوران جب بھی آپ پڑھ لیں گے اللہ کو اجر و ثواب پورا ملے گا. لیکن جان بوجھ کر لیٹ کرتے رہنا یہ منافق کی نماز ہے. وہ بیٹھا رہتا ہے، بیٹھا رہتا ہے، اب دیکھتا ہے سورج ڈوبنے لگا ہے، فٹافٹ آ کے وہ ٹھونگے مارتا ہے اصل کی نماز لیٹ پڑھتا ہے، یہ منافق کی نماز ہے. ایسی نماز اللہ کے یہاں قبول نہیں ہے جو جان بوجھ کر بغیر کسی شرعی عذر کے لیٹ کی جائے. تو اللہ چاہے تو رد کر دے اور اللہ چاہے تو اس کا اجر و ثواب کم کر دے. اور چوتھی شرط مردوں کے لیے، اور وہ ہے باجماعت نماز پڑھنا. مسجد میں آ کر نماز پڑھنا، یہ باجماعت نماز پڑھنا، یہ اکثر کہتے ہیں واجب ہے، بعض کہتے ہیں یہ سنت موقع ہے. لیکن اس کی اہمیت کبھی ختم نہیں، کوئی بھی اس کو بیان نہیں، یعنی اس کی اہمیت کو بھی نظر انداز نہیں کرنا پسند ہوتا، کیونکہ بہت سی احادیث میں نماز باجماعت کی تاکید کی گئی. حتیٰ کہ وہ آپ کے نبینا صاحب عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ جو نبینا تھے، آپ کے پاس ہے کہا اے آقا میں نبینا ہوں، میں دیکھ نہیں سکتا، میرے پاس کوئی شخص نہیں جو مجھے مسجد لانے والا ہو، تو کیا میں گھر میں نماز پڑھ لے کروں؟ اب اس کی بات سے میں ہاں ٹھیک ہے تو گھر میں نماز پڑھ لے گا، لیکن پھر تھوڑے وقت کر واپس آ، کیا تو نے کہا تھا؟ اس نے پھر دوبارہ بات دہرائی. فرمایا اتسمع النداء، کیا تو اذان سنتا ہے؟ اس نے کہا جی ہاں. فرمایا پھر تجھے آنا پڑے گا. یہ نبینا شخص کو بھی جس کو لانے والا کوئی نہیں، اور مدینہ گلی میں کتے بھی پھرتے تھے، اس نے کہا کتے بھی ہوتے ہیں باقی میں اور خطرہ بھی ہے، میں نہیں تجھے مسجد آنا پڑے گا. تجھے اگر اس کو اجازت نہیں دی تو ہمیں اجازت کیسے ہو سکتی ہے؟ اس لیے اپنی طرف سے پوری کوشش کرنی چاہیے کہ انسان نماز باجماعت مسجد میں اگر پڑھے تو یہ شرائط پوری ہوگی تو نماز قائم ہوتی ہے. اور اللہ نے ایمان بالغیب کے بعد سب سے پہلے نماز کا ذکر کیا بتانے کے لیے کہ متقین کے اوصاف میں سب سے بڑا وصف نماز کا قائم کرنا ہے. نماز کو دین قرار دیا گیا، الصلاۃ عماد الدین، دین کا ستون ہے. جس کی نمازیں درست نہیں اس کا دین درست نہیں، وہ دھوکہ دے رہا اپنے آپ کو. تو نمازوں کو درست کرنا یہ سب سے پہلی ہماری ذمہ داری. سنت کو دعوت نماز سیکھیں، نماز سنت دعوت کہتے ہیں، پھر پابندی سے پڑھیں پانچ وقت کی. تو جو نمازوں میں سست ہو جاتے ہیں وہ دین میں کمزور ہو جاتے ہیں. شیطان کا سب سے بڑا حملہ ان پہ ہوتا ہے جو نمازوں سے غافل ہوتے ہیں. اس لیے پہلے ان کا ذکر کیا گیا وہ یقیمون الصلاۃ ومما، اور اس میں سے جو رزقناہم، ہم نے رزق دیا انہیں، ینفقون، وہ خرچ کرتے ہیں. ہمارے دیے ہوئے میں سے، کتنا خصوصی جملہ ہے، دیا اللہ ہی کا ہے، کوئی یہ مت سمجھے کہ میرا مال ہے، لیکن ہم نے جو دیا ان کو، دیا بھی ہمارا ہے، ہمارے کہنے پہ خرچ کرے گا، اجر و ثواب بھی لے لے گا. کہتے ہیں اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے، مال بھی خود دیا اور حکم بھی دیا کہ اس کو خرچ کر دو، اور اجر و ثواب بھی دیا اس پر. یہ اللہ کی رحمت کی انتہا ہے. اللہ خود فرماتے ہیں وَآتُوهُمْ مِن مَالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ، ان غریبوں کو مال دو جو مال اللہ نے تم کو دے رکھا ہے. اللہ نے تمہیں دیا ہے نا، ہمارا تو کچھ نہیں، ہم تو انسان دنیا میں جب آتا ہے تو خالی ہاتھ جاتا بھی، خالی ہاتھ یہی اعمال ساتھ لے کر جاتا ہے. تو جو اللہ نے مال دیا اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرو.
تو یہاں اللہ اشارہ دینا چاہتے ہیں کہ جو خرچ تم کرتے ہو یہ تمہارا مال نہیں ہے, یہ بھی ہمارا ہی دیا ہوا مال ہے. اور یہ اللہ کی رحمت, دیکھیں یہاں لفظ اسماء کے وَمِمْ مَا, مِمْ جو ہے عربی میں بعض کے معنی میں ہوتا ہے, بعض کے معنی میں, یعنی سب سب نہیں بلکہ سم تھنگ, سم پارٹ آف اٹ. تو وَمِمْ مَا میں اشارہ ہے کہ سارا مال خرچ نہیں کر دیتے, اس میں سے کچھ مال خرچ کر دیتے ہیں جو ہم نے انہیں عطا فرمایا ہے. تو سارا مال خرچ کر دینا یہ جائز نہیں ہے. کوئی وصیت کرنا چاہتا ہے تو ون تھرڈ کی وصیت کرے گا. وَمِمَّا اور اس میں سے بعض, اس میں سے کچھ, رَزَقْنَاهُمْ جو رزق دیا ہم نے انہیں. تو رَزَقْنَاهُمْ کا لفظ بھی بڑا جامع ہے, جو کچھ بھی اللہ نے ہمیں عطا کیا, اس میں مال بھی آ گیا, اس میں اختیارات بھی آ گئے, اس میں عقل بھی آ گئی, اس میں جسمانی قوت بھی آ گئی, اس میں ہر وہ چیز جو انسان جس کے لیے اوروں کو فائدہ دے سکتا ہے, خواہ وہ کا مال, خواہ اس کے اختیارات, خواہ اس کی جسمانی قوت, خواہ اس کی عقل اور اس کی باقی صلاحیت, اس کے سکلز, ہر وہ چیز وہ اللہ کی رضا مندی کے لیے خرچ کرتے ہیں اور لوگوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اور جو کچھ بھی ہم نے دیا اس کو اللہ تعالیٰ خرچ کرتے ہیں. وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يُؤْمِنُونَ ایمان لاتے ہیں, بِمَا اس پر جو انزل نازل کیا گیا, إِلَيْكَ آپ کی طرف اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی قرآن اور حدیث. آپ پر کیا نازل کیا اللہ, کیا صرف قرآن نازل کیا یا کچھ اور بھی نازل کیا؟ تو اللہ فرماتے ہیں اگلی جگہ پڑھیں گے آپ سورۃ النساء میں, وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اے نبی اللہ نے آپ پر کتاب نازل فرمائی اور حکمت نازل فرمائی. آپ پڑھتے نا, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, وہ انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. تو حکمت بھی اللہ نے آپ پر نازل فرمائی, جو اللہ کہتے ہیں جو کچھ بھی ہم نے اے نبی آپ پر نازل کیا, اللہ نے نبی پر صرف قرآن نازل نہیں کیا بلکہ نبی پر حکمت بھی نازل فرمائی. اور حکمت کیا ہے؟ وہ حدیث ہے, وہ اس قرآن کی تشریح ہے. ہمارے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کی تشریح میں جو کچھ بھی فرمایا وہ سب کا سب اللہ کی طرف سے ہے, سب کا سب. جو شخص یہ کہتا ہے ہم قرآن کو مانتے ہیں حدیث کو نہیں مانتے, وہ قرآن کا بھی انکار کرنے والا, وہ قرآن بھی نہیں مانتا. اللہ نے خود فرمایا کہ نبی ہم نے آپ پر قرآن بھی نازل کیا, ہم نے آپ پر حکمت بھی نازل کی. وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اے نبی ہم نے آپ پر کتاب اور حکمت نازل کی. تو جو کچھ بھی ہم نے اے نبی آپ پر نازل کیا اس پر وہ ایمان رکھتے ہیں, قرآن اور حدیث پر. تو جو کہے کہ ہمیں قرآن تو مانتا ہوں حدیث نہیں مانتا, وہ قرآن کا بھی منکر ہے, اس کا کوئی ایمان نہیں. اس پر امت کا اتفاق ہے. ہمارے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کا بھی جو انکار کر دے, ایک حدیث کا میں نہیں مانتا, اس کا کوئی ایمان نہیں ہے. نبی کے ایک فرمان کا انکار کر دے کہ میں مانتا ہی نہیں, اس کا کوئی ایمان نہیں ہے, اس کا دھوکہ دے رہا اپنے آپ کو. وَمَا أُنزِلَ اور جو نازل کیا گیا, مِن قَبْلِكَ آپ سے پہلے, جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا. تو آپ سے پہلے نازل کیا کیا گیا, جو پہلی کتابیں تھیں وہ کتابیں جو تحریف سے پہلے تھیں وہ مراد ہیں. کیونکہ جو تحریفیں کر دی گئی وہ تو نازل شدہ تھا ہی نہیں, وہ تو لوگوں نے داخل کر دیا نا, وہ اس پر تو ایمان ہے. یعنی موجودہ بائبل وغیرہ ہے اس پر ہمارا کوئی ایمان نہیں ہے, یہ اصل کتابیں ہیں ہی نہیں, یہ تو اس زبان میں نہیں جس بار میں نازل کی گئی تھی, یہ تو ان کے ٹرانسلیشن ہیں. اور پھر ایڈیشن در ایڈیشن اس میں اضافے در اضافے ہوتے گیا, مرضی کی باتیں داخل کر دی گئیں اور جو باتیں پسند آئیں اس کو نکال دیے گئے. ہمارا ان پر کوئی ایمان, یہ کتابیں ہیں ہی نہیں اللہ کی طرف نازل. وما انزل من قبلک سے مراد وہ کتابیں ہیں جو اصل جب نازل کی گئی تھی تورات انجیل, ان پر ہمارا ایمان ہے. اور ایمان سے مراد کیا ہے کہ وہ سچی کتابیں تھیں, وہ نبی سچے تھے اور وہ کتابیں اب منسوخ ہو چکی ہیں, اب ان پر نہ تو کتابیں موجود ہیں اور نہ ان سے ہم رہنمائی لے سکتے ہیں. اب رہنمائی کے لیے قرآن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اچھا یہاں دیکھیں, وما انزل من قبل کا تو کہا, وما انزل من بعد کا نہیں کہا, کیونکہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے, خاتم النبیین ہے, خاتم الانبیاء ہے.
آپ کے بعد آنے کے بعد اور کچھ نازل اب نہیں ہوگا قیامت تک کچھ بھی ایک لفظ بھی نازل نہیں ہوگا آسمانوں سے الیوم اکملت لکم دینکم جب نازل ہو گیا اب کچھ نازل نہیں اس کے بعد بس قرآن نازل ہو گیا دین مکمل جب آپ دنیا سے رخصت ہو گئے اب وحی کا سلسلہ بند ہو گیا نہ کشف کے ذریعے نہ کرامت کے ذریعے نہ الہام کے ذریعے نہ جھوٹی وحی کے دعووں کے کچھ بھی دین میں اضافہ نہیں کوئی کر سکتا اور جو کوئی دعویٰ کرتا ہے وہ سب سے بڑا جھوٹا اور دجال اور کذاب ہے اور ایسے لوگ آتے رہیں گے قیامت تک جو کہتے رہیں گے ہمیں یہ الہام ہوا ہمیں یہ وحی نازل ہوئی آپ نے ہمیں پہلے بتا دیا نبوت کا دروازہ بند ہو گیا اب آپ کے بعد کچھ بھی نازل نہیں ہوگا وبالآخرہ اور آخرت پر ہم وہ یوقنون یقین رکھتے ہیں آخرت پر یعنی صرف ایمان یہی نہیں ہے کہ قرآن پڑھیں عمل کریں نہیں آخرت کی تیاری بھی اصل مقصد ہے اصل مقصد آخرت کی تیاری ہے اور آخرت پر ان کا اتنا یقین ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے شک و شبہ مرنے کے بعد جو کچھ وہاں پیش آنے والا ہے قبر میں محشر میں برزخ میں سب پر ان کا ایسا یقین ہے اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے اور یقین کا معنی کیا ہے اگر آپ کو پتا ہو کہ کل جو ہے صبح میری فلائٹ ہے 8 بجے تو یقین کا معنی کیا ہے کہ آپ گھر بیٹھے رہیں گے پھر آپ کوئی تیاری نہیں کریں گے آپ بیگ تیار نہیں کریں گے یہ ہے یقین کا معنی کہ اس کی تیاری کرتے ہیں اس کے لیے جب ہمیں پتا ہو کہ میری موت پتہ نہیں ابھی آ جائے گھنٹے بعد آ جائے بتائیے آج رات میری آخری رات ہو تو پھر ہر وقت وہ اس کے لیے تیار رہتی ہے اولئک علی ہدی من ربہم یہی لوگ ہیں ہدایت پر اپنے رب کی طرف سے ہدایت انہی لوگوں کو نصیب ہوگی وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی لوگ فلاح پانے والے یہی لوگ کامیاب ہونے والے اب یہاں ایک سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے ہم بھی بار بار استعمال کیا اولئک یعنی یہی کامیاب ہیں تو یہاں نہ تو روزوں کا ذکر ہے نہ حج کا ذکر ہے تو کیا روزے نہ رکھنے والے مومن ہیں کیا وہ کامیاب ہو جائیں گے کیوں جی کیا جو شخص صاحب استطاعت ہو اور حج نہ کرے کیا وہ مفلحوں میں شامل ہو جائے گا اللہ کی رحمت سے ہو جائے گا حج نہ بھی کرے تو بخشا جائے گا جو زکات نہ دے اور روزے نہ رکھے بخشا جائے گا جی اگر متقی ہے تو پھر وہ متقیوں میں وہ شامل ہو جاتے ہیں جو اللہ کے حکم کے مطابق جو اللہ کے احکام بعد میں آئے ہیں جی جی قرآن میں حکم ایسی میں سوال اٹھایا کہ ہمارے ہاں لوگ ایسی ایک آیت لے لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں دیکھو یہاں یہ بات وہ ایک ہی آیت میں پورا دین ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں ٹھیک ہے ایک ہی آیت میں پورا دین نہیں ہے ایک ہی صورت میں پورا دین نہیں ہے ایک ہی مقام پر پورا دین بیان نہیں کیا گیا دین 23 سالوں میں نازل ہوا اور پورا دین پورے قرآن میں ہے اور پورے قرآن میں ہی نہیں بلکہ حدیث میں بھی ہے وہ شخص چاہے نا کہ میں پورا دین قرآن سے لے لوں نہیں مل سکتا پورا دین نماز کا طریقہ کہاں سے ملے گا قرآن مجید میں زکوٰۃ کے سارے مسائل کہاں ملے گا قرآن مجید میں تو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ بعض لوگ ایک دو آیتیں لے کر کہتے ہیں دیکھو یہاں تو یہ بات بیان ہی نہیں ہوئی تو یہاں اگر کہ رمضان کے روزوں کا ذکر نہیں ہے حج کا ذکر نہیں جو شخص صاحب استطاعت ہو اور حج نہ کرے وہ پکا کافر ہے اس کا کوئی اسلام نہیں ہے اللہ خود فرماتے ہیں کہ حج جو ہے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ جو انکار کر دے کفر کر دے اللہ اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے تو جو حج کی طاقت ہونے کے باوجود حج نہ کرے یا حج کا انکار کر دے اس کا کوئی ایمان نہیں ہے جو ماہ رمضان کے روزے نہیں رکھتا اس کا کوئی ایمان نہیں ہے اگرچہ یہاں بیان نہیں ہوا لیکن یہاں یہ تو آیا نا کہ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ جو نازل کیا گیا آپ کی طرف ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو نازل کیا گیا ہے ہمارے نبی کی طرف اس میں یہ حج کا ذکر بھی ہے اس میں رمضان کے روزوں کا ذکر بھی ہے اس میں دین کی ساری باتیں ہیں تو بما انزل الیک میں والذین یؤمنون بما انزل الیک یہ تو ممکن نہیں ہے کہ ایک ہی آیت میں پورا دین ہر بار بیان کر دیا جائے اس لیے دین مکمل نام ہے قرآن اور حدیث کا اے ممکن ہے ایک بات آپ کو قرآن میں نہ ملے حدیث میں مل جائے
علم ہو کے حدیث کی ایک کتاب میں دوسری کتاب میں مل جائے گیا اس لیے پہلی شرط لگا دی گئی ہے کہ وہ متقی ہے تقوی اختیار کرتے ہیں اور تقوی نام ہے اللہ اور اس رسول کی ہر بات کو مان لینے کا اور دوسرا میں نے آپ کو کہا تھا کہ ہم المفلحون میں المفلحون الف لام ہے کامل کے معنی میں کامل فلاح پانے والے کامل کامیاب ہونے والے کامل وہی لوگ ہیں لیکن اگر گناہگار ہیں کوئی بات بات نہیں بھی مانتا بعض سستی ہو جاتی ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ایمان سے خارج ہو گیا وہ کامل فلاح پانے والا نہیں ہوگا لیکن بالآخر وہ بھی ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل تھا خواہ کامل نہ ہوا تو المفلحوں میں کامل فلاح پانے والے یہ لوگ ہیں لیکن اگر سستی ہے کمزوری ہے کوتاہی ہے تو وہ کفر میں داخل نہیں ہو جاتا تو گناہگار مومن وہ دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہو جاتا اللہ ہمیں کامیاب ہونے والے میں شامل فرمائے اللہ ہمارا شکار متقی لوگوں میں فرمائے جی اب آپ سوال پوچھیں کیا سوال پوچھیں جی میرا خیال جواب مل گیا آپ نے جو کہا کہ آپ اس کو یاد کریں ہاں جی تو تھوڑا سا ذرا طریقہ بتا دیں یہ جو آیتیں ہیں نا آج کل تو الحمدللہ بہت ہی آسان ہو گیا ماشاء اللہ بڑے ایپس آ گئے ہیں بار بار آیات ریپیٹ ہوتی ہیں تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ جو ہے ان آیات کا ترجمہ پڑھنے کے بعد ان آیات کو اونچی آواز سے پڑھا کریں بار بار اگر لمبی آئے تو اس کو پڑھیں ایک حصہ لے لیا اس کو بار بار پڑھے گا زبانی ہے اگلا حصہ لے لیا پھر ملا کر دوبارہ پھر پڑھا اس کو تو ان دو تین آیتوں کو تو ہمارے پاس پورا ہفتہ ہوتا ہے ایک دن میں ایک دو آیتیں یاد کر لیں اگلے دن اگلی کر لیں ان کو ملا کے پھر بار بار دہرایا پھر سنایا کسی کو تو اونچی آواز سے پڑھیں آپ تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ رات کو پڑھیں اور صبح اگر تحجد کے لیے اٹھتے ہیں جب صبح اٹھتے ہیں تو پھر دوبارہ اس کو دوبارہ دہرائیں دو تین نشستوں میں الگ الگ جب پڑھیں گے بھولے گا پھر دوبارہ یاد کریں پھر بھولے گا پھر یاد کریں تو پھر پکا یاد ہو جائے گا آپ کو ان شاء اللہ اور سنائیں کسی کو بار بار شیر ایک سوال ہے کہ میں نے سنا کہ لوگ جو لوگ ہوتے ہیں جو قرآن سے کہتے ہیں وہ خالی قرآن مانتے اور حدیث رجیکٹ کرتے ہیں بالکل رجیکٹ کرتے ہیں سارے حدیث رجیکٹ کرتے ہیں تو میں نے تو ان کے اوپر لائک حکم ہے کہ مسلمان نہیں ہے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں اگر خالی ایک حدیث رجیکٹ کرتے ہیں لیکن دوسرے مانتے ہیں یا آپ وسلم کا ایک بھی فرمان جو کہ میں نہیں مانتا ٹھیک ہے جی تو کیسے اس کا ایمان ہو گیا تو ایک ہی حکم ہے کوئی بھی حکم لے لیں اگر وہ کہے کہ میں نبی کی یہ بات نہیں مانتا تو کیسے اس کا ایمان دے گیا کیونکہ اگر وہ سارے حدیث رجیکٹ نہیں ہے وہ کفر اکبر ہوتا اگر ایک ہی بھی حدیث میں سارے ایک رسول کو انکار کر دو یا سارے رسولوں کا انکار کر دو ٹھیک ہے نا ایک رسول کا انکار کرے یا سب رسولوں کا انکار کرے ایک برابر ہے بیٹا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہو اور وہ کہے میں نہیں مانتا تو کیسے اس کا ایمان لے گا جی تو جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم صرف قرآن مانتے ہیں کوئی ان کا ایمان دھوکہ دے رہے ہیں اپنے آپ کوئی ان کا ایمان نہیں بھی سبحانک اللہم انشاءاللہ اللہ الہ الا انت استغفرک ذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون